बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। संजीदगी ढिगारी कोयटा से कुछ फासले पर इलाका जहां बानो बीबी को एहसानुल्लाह को कत्ल किया गया। फुटेज पूरे पाकिस्तान ने देख ली, पूरे पाकिस्तान ने इसको डिस्कस कर लिया। लेकिन उसके बाद हुआ ये कि ये मामला इस कदर तेजी के साथ बदला कि सब हैरान परेशान थे। अब इस मामले में जो बानो बीबी की वालदा है उनके हवाले से ताज़ा तरीन पेशरफ्त हुई है। लेकिन पहले एक चीज जान लीजिए कि हमारे सामने फुटेज आई। फुटेज में एक खातून को पहले मारा गया। खातून का बलूची में बोला गया जुमला, सिर्फ गोली चलाने की इजाजत है, वो जुमला था। उसके बाद वो शख्स था जो गोलियां मार रहा था, उनका भाई था। और हमने देखा कि वहां गाड़ियां वगैरह खड़ी हुई थी। लोगों ने उन गाड़ियों के नंबर वगैरह मुख्तलिफ चीजें निकाल कर, फिर उस इलाके की चीजें निकाल कर ये दिखाया कि ये क्या था। इतने में हुआ ये कि वजीर आला बलूचिस्तान आ गए। उन्होंने कहा ईद से पहले का वाकया है, कुछ दिन पुराना वाकया है। फुटेज उन्हीं लोगों ने जिन्होंने ये कारनामा अंजाम दिया था, मजमूम, उन्होंने ही वायरल की। और फिर उसके बाद हमने कार्रवाई होते हुए देखी। सरफराज बुगटी वज़ीर आला बलूचिस्तान आ गए और उन्होंने बताया कि जिसको पूरा पाकिस्तान कह रहा था कि शादी की थी, निकाह किया था, जुर्म तो नहीं किया था, जिना तो नहीं किया था, इस मुल्क में जिना आसान है, शादी मुश्किल है, वो लोग शादीशुदा नहीं है। यानी खातून शादीशुदा हैं एक अलग मर्द से, नूर नाम है, 5 बच्चे हैं, बड़ा बच्चा 18 साल का है। मर्द एहसानुल्लाह शादीशुदा है एक और खातून से, और उसके भी 6 बच्चे हैं। फिर इन लोगों के दरमियान गेमिंग जैसा एक प्लेटफॉर्म था, उस पर कुछ इंटरेक्शन हुआ। उस इंटरेक्शन के नतीजे में सब कुछ हो गया। सोशल मीडिया फिर शुरू हो गया। एक और सचिन और सीमा हैदर वाला मामला, एक और कराची में एक बच्ची के साथ हुआ था उस जैसा मामला, ये तमाम चीजें शुरू हो गई। और फिर उसके बाद हमें पता चला कि ये जो तमाम चीजें हुई, इनमें यह भी हुआ कि बानो बीबी जो थी, उनकी वालदा ने खुद कहा, घर से चली गई थी और भाग गई थी। वालदा के अल्फाज थे, भाग गई थी। कुरान उठाकर वालदा के अल्फाज थे। एहसानुल्लाह के साथ ठीक किया मार के, वालदा ने कहा था। और फिर यह पता चला कि जो जलाल था, जो गोलियां चला रहा था बानो बीबी का भाई, उसने बानो बीबी के शौहर नूर से राब्ता किया था। नूर ने बताया था कि बानो बीबी जो एहसानुल्लाह के साथ चली गई थी, वापस आना चाहती है। इतना कुछ था, इतना तेजी से तब्दील होता हुआ कि वो सोशल मीडिया जिसने अपने कीबोर्ड की गनें निकाली हुई थी और मुसलसल फायरिंग हो रही थी, वहां पर भी हमने अचानक सीज फायर होते हुए देखा। और फिर अब ये पता चल रहा है कि बानो बीबी की वालदा, जिन्होंने आकर इस मामले में, गुलजान उनका नाम है, वीडियो बयान दिया था। वीडियो बयान में उन्होंने अपने बेटे के लिए कहा उसने ठीक किया है, जिरगे के लिए कहा ठीक किया है, जिरगे में मौजूद अफराद के लिए कहा ठीक किया है, सरदार शेरबाज सतकजई उसके लिए कहा ठीक किया है। ये सब कुछ हो गया और उन्होंने कहा कि मैं तो वजीर आला से मुतालबा करूंगी कि रिहा किया जाए, छोड़ दिया जाए। और उन्होंने कहा कि हमारे घरों के मर्द जो हैं वो बाहर हैं, खवातीन घरों पर हैं, हम क्या करें, हमारे तो घर रुक गए। ये बात उन्होंने की। सरफराज बुगटी ने भी यही बताया था कि जब वहां जाते हैं तो घर पर मर्द मौजूद नहीं है और पुलिस पर खवातीन पथराव करती हैं, हमला करती हैं, हम क्या करें। ये बात हो रही थी। अब उनकी वालदा गुलजान बीबी, जिन्होंने वीडियो बयान दिया था, वो भी गिरफ्तार हो गई हैं। उनको अदालत में पेश किया गया, उनका रिमांड हो गया है। हमारे सामने जो तफसील आ रही है उनकी वालदा के हवाले से, अब वो मैं आपको बता दूं कि उनकी वालदा के साथ क्या माजरा पेश आया है। इसे रिपोर्ट किया है वी न्यूज ने। वी न्यूज इसको रिपोर्ट करते हुए अपनी स्टोरी में बताता है कि डिगारी में पेश आए दोहरे कत्ल के खौफनाक वाकये में तफ्तीश का दायरा वसी कर दिया गया है और मरकजी मुलजिम जलाल, जिसने गोलियां चलाई थी बानो बीबी पे, वो अब तक गिरफ्तार नहीं हो सका है। और उसके बाद वज़ीर आला बलूचिस्तान और आईजी पुलिस की जानिब से सख्ती से हिदायत है कि इसको भी गिरफ्तार किया जाए, तमाम अफराद गिरफ्तार की जाए। 13 बंदे अब तक गिरफ्तार हुए हैं। शेरबाज सतकजई, बशीर अहमद, ये गिरफ्तार होने वालों में शामिल हैं। 10 रोजा रिमांड इन लोगों का हो चुका। गुलजान को पेश किया गया, 2 रोजा जिस्मानी रिमांड गुलजान का हुआ है। तफ्तीश पुलिस कहती है अब यहां से हसास मरहले में दाखिल हो चुकी है। हर जाविये से छानबीन जारी है। मजीद जल्द गिरफ्तारियां मुतवक्किल हैं। मैंने आपको एक चीज बताई थी इस मामले में, बानो बीबी और एहसानुल्लाह दोनों इस दुनिया से रुखसत हो चुके, कत्ल कर दी गए, गोलियां मार दी गई। अब उनके मर जाने के बाद ये कहा जाए कि ये दोनों भाग गए थे
اور بھاگ جانے کے بعد ان دونوں نے بغیر شادی کے ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کا فیصلہ کیا تھا. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں شادی کی تھی, مر چکے, اب وہ اپنی سچائی نہیں بتا سکتے انہوں نے شادی کی تھی یا نہیں کی تھی. نور کے ساتھ بانو بی بی کا تعلق ختم ہو چکا تھا یا نہیں ہوا تھا. احسان اللہ کا اپنی اہلیہ کے ساتھ تعلق ختم ہو چکا تھا یا برقرار تھا, اور احسان اللہ نے اپنی اہلیہ کو بتا دیا تھا دوسری شادی کر رہا ہے, کر لی تھی نہیں کی تھی. اب یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب موجود رہ جانے والے دیں گے, لیکن جو چلے گئے وہ اب تصدیق بھی نہیں کر سکتے. کتنا عجیب معاملہ ہے. اب ان کے بارے میں جو بتایا جا سکے وہ یک طرفہ رہے گا ہمیشہ کے لیے, کیونکہ وہ تو اپنی سٹوری سنانے کے لیے باقی نہیں رہے. ان کی سٹوری صرف اتنی تھی کہ بس گولی چلانے کی اجازت ہے, وہ ان کا سائیڈ آف ورژن تھا, باقی ورژن ہمارے سامنے نہیں ہے. اس معاملے میں یہ جو سردار ہے, سردار شیرباز ساتکزئی, اس پر بات ہو رہی ہے. اس کی سوشل میڈیا پر مختلف لوگوں کے ساتھ, بلوچستان کے مختلف سرداروں کے ساتھ تصاویر آ رہی ہیں کہ یہ سردار کیا چیز ہے جس نے یہ حکم دیا تھا کہ ٹھیک ہے مار دو گولی. یہ ساتکزئی کا متفقہ طور پر منتخب سردار ہے. سردار نوروز خان کا بڑا بیٹا, سردار نوروز خان کا انتقال ہوا تو پھر قبیلے نے اسے سردار بنا لیا. یہ آزاد حیثیت میں سیاسی جدوجہد کرتا ہے اور گزشتہ انتخابات میں سردار یار محمد رند کا یہ سپورٹر تھا. یہ جو سردار شیرباز ساتکزئی ہے, یہ کوئٹہ سے تعلیم حاصل کی اس نے. اس کی زمینیں ہیں اسی علاقے میں ڈگاری میں جہاں پر مارا گیا, اس کی زمینوں پر مارا گیا یہ بتایا جا رہا ہے. مارواڑ میں, اور کوئلے کی کانیں ہیں اس کی. میں نے آپ کو بار بار بتایا تھا کہ اس علاقے میں کوئلے کی کانیں ہیں, اور جو ہنہ تھانہ ہے وہاں اس کی جو ایف آئی آر ہے ایس آئی نوید اختر, اس کی مدعیت میں درج ہوئی ہے. یعنی والدہ معاف کر بھی دیں تو مدعی ریاست ہے. والدہ معاف کر دیں, والد معاف کر دیں, ویڈیو بیان دے دیں, مدعی ریاست ہے. ایک سوال ہو رہا ہے کہ کیا سردار شیرباز ساتکزئی کو, جلال کو, جرگے میں موجود باقی لوگوں کو سزا ہو پائے گی؟ سوشل میڈیا پہ مختلف لوگ یہ سوال کر رہے ہیں, لوگ اپنے پولز کر رہے ہیں ٹویٹر پہ, فیس بک پہ, کہ کیا سزا ہو پائے گی. میں نے مختلف پولز دیکھے. یہ جو ایک پول آپ دیکھ رہے ہیں نا, یہ سینئر صحافی اے آر وائی پر دا رپورٹرز کرتے ہیں, خاور گھمن, ان کا پول ہے. اس پول میں بھی 89%, 89% لوگ, آلموسٹ 90% لوگ وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہو پائے گی سزا اس سردار شیرباز ساتکزئی کو یا باقی لوگوں کو. ہم نے دیکھا ہے اس سے پہلے بھی بڑے بڑے معاملات میں عدالتوں سے لوگ بری ہو جاتے ہیں. اب مدعی بیان یہ دے رہا ہے کہ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی, خاتون اور مرد کو فائرنگ کر کے قتل کرتے ہوئے دکھایا گیا. ڈگاری پہنچے, معلومات حاصل کی تو عید سے 3 روز پہلے کا واقعہ نکلا. پھر یہ پتا چلا کہ سردار شیرباز خان کے پاس لے کر گئے اور اس نے یہ فیصلہ سنایا کہ دونوں کاروکاری کے مرتکب ہوئے ہیں, دونوں کو مار دیا جائے, اور پھر دونوں کو گولیاں مار دی گئیں. 15 نامعلوم افراد, سردار شیرباز ساتکزئی, اس کے ساتھ جلال, تقری منیر, بختیار, ملک امیر, عجب خان, جان محمد, یہ لوگ ہیں, اور 15 نامعلوم افراد ہیں. کچھ 20 کے قریب لوگ ہیں جن پر ایف آئی آر درج ہوئی ہے. تعزیرات پاکستان کی دفعہ 302 قتل کی دفعہ بھی لگی ہوئی ہے. دیگر دفعات ہیں ان کے تحت مقدمہ درج ہوا ہے. بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس روزی خان, انہوں نے رجسٹرار کے نوٹ پر نوٹس لیا, اور اب یہ ان کی عدالت میں معاملہ ہے. پولیس سرجن ڈاکٹر عائشہ فیض, انہوں نے پوسٹ مارٹم رپورٹ جمع کروائی عدالت میں. رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ خاتون کو ماری گئیں 7 گولیاں اور احسان اللہ کو ماری گئیں 9 گولیاں. خاتون کی عمر 37 سے 38 سال کے درمیان ہے. 1 گولی خاتون کے سر پر لگی, 7 گولیاں سینے اور پیٹ پر ماری گئیں. خاتون کے بازو پر نام نور بانو بی بی لکھا ہوا تھا, ساتکزئی قبیلے سے جہاں کا یہ سردار شیرباز ہے, ان خاتون کا تعلق ہے. اور یہ جو بندہ مارا گیا احسان اللہ کی عمر بتائی جا رہی ہے 35 برس, اور اس کے سینے اور پیٹ پر گولیاں ماری گئیں. گولیوں کی تعداد ہے 9. ڈاکٹر عائشہ فیض, پولیس سرجن, یہ بتاتی ہیں کہ خاتون کی لاش خراب ہو چکی تھی مگر پھر بھی قابل شناخت تھی جب پوسٹ مارٹم کے لیے لائی گئی. اب معاملہ یہاں پہنچ چکا ہے کہ ان کی والدہ جو ہیں وہ بھی ریمانڈ پر ہیں,
اور والدہ کا بیان ظاہر ہے کہ ہمارے سامنے ویڈیو پر قرآن اٹھا کر آ چکا ہے کہ وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ہم نے غیرت کے نام پر کیا جو کچھ کیا. میری بیٹی بھاگ گئی تھی اور کاری تھی, اس کے ساتھ جو بندہ تھا وہ کارو تھا, دونوں نے سیاہ کام کالا کام انجام دیا تھا اور اس لیے ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا. اور وہ کہتی ہیں سب بے گناہ ہیں, ختم کیے جائے. ریاست کا امتحان ہے, ریاست اس معاملے میں کیا کرتی ہے. اب ان دونوں لوگوں کی کہانی, ان کی طرف کا ورژن ہمارے سامنے نہیں ہے, لیکن قتل ہوا ہے, جرگے کے ذریعے ہوا ہے اور جرگہ غیر قانونی ہے. اس کو ہمارے معاشرے میں, ہمارے ملک میں روکنے کی ضرورت ہے, لیکن اب تک کسی کا باپ بھی نہیں روک سکا ہے. اور جرگے جس انداز میں انجام دیے جاتے ہیں انہیں ابھی بھی ہمیں نظر یہی آتا ہے جس طرح ہمارے ہاں ملک میں قانون کی عملداری ہے, نام نہاد عملداری, ان کو کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا.